औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्रेसिव मॉडल स्कूल मेन कैंपस। आज मैं 9th क्लास के स्टूडेंट्स को इस्लामियात लाजमी का सूरत अनफाल का दर्स अव्वल जीम आयत 20 to 28 पढ़ाऊँगी, जो कि आपके बुक के पेज नंबर 11 पर है। इस दर्स का आयात 20 to 28 इसका तर्जुमा आपकी बुक के पेज नंबर 11 पर है, जहाँ से आपने देख के याद करना है। इस दर्स के लास्ट में जो है वो 3 क्वेश्चन है, आज हम उनको डिस्कस करेंगे, जिससे आपको इन आयात का तर्जुमा, इन क्वेश्चंस के आंसर को समझने में आसानी होगी। क्वेश्चन नंबर 1 है, शरल दवाब से क्या मुराद है। अब शर के लुग़वी मायने क्या है। शर के लुग़वी मायने है बदतर, और दवाब के मायने हैं चौपाए या जानवर, यानी बदतरीन जानवर। अब इसका इस्तिलाही मफहूम क्या बनता है। इससे मुराद ऐसे लोग हैं जो इंसानों की तरह बज़ाहिर सुनते भी हैं, बोलते भी हैं, यानी सुनने बोलने की सलाहियत रखते हैं, लेकिन अल्लाह ताला की दी हुई नेमतों को अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात समझने और इन पर अमल करने के लिए इस्तेमाल नहीं करते। इसलिए असल में ये लोग यानी गूंगे और बहरे हैं, यानी ना बोल सकते हैं और ना सुन सकते हैं। ये लोग बज़ाहिर देखने में तो इंसान नज़र आते हैं, लेकिन दर हकीकत ये लोग जानवर भी कहलाने के हकदार नहीं है, बल्कि इनसे भी बदतर हैं। अब क्वेश्चन नंबर 2 है, खयानत से क्या मुराद है। खयानत के मायने क्या है। खयानत के मायने है किसी का हक अदा ना करना, या किसी के साथ किया हुआ वादा पूरा ना करना, अमानत की हिफाजत ना करना। सूरह अनफाल की इन आयात में खयानत का जिक्र 3 तरह से आया है। एक ये है कि अल्लाह के साथ खयानत, दूसरा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ खयानत, और तीसरा आपस में खयानत। अब अल्लाह के साथ खयानत क्या है। हदीस में दीन को एक मानत करार दिया गया है, और इस दीन की तरफ से आयद किए गए तमाम फ़राइज़ हदूद के मुताबिक अमल करना हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है। यानी जिन अहकामात का अल्लाह ने हुक्म दिया है, उन अहकामात पर अमल करना ज़रूरी है। अगर आप अमल नहीं करेंगे तो ये अल्लाह के साथ खयानत होगी। दूसरा है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ खयानत। ये क्या है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अपनी उम्मत पर कुछ हकूक़ है, मसलन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अदब व एहतराम करना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे ज़्यादा मोहब्बत और अकीदत रखना, यानी आपके साथ मोहब्बत और अकीदत रखना। उम्मत के हर फ़र्द की तरफ से इन हकूक़ की अदायगी लाजमी है। इनमें से किसी भी हक़ में कोताही होगी तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ क्या होगी, ख़यानत होगी। अब आपस में ख़यानत क्या है। इससे मुराद आपस के मामलात में दूसरों के हकूक़ अदा ना करना, यानी एक दूसरे के हकूक़ अदा ना करना। इसमें वो तमाम ज़िम्मेदारियाँ आ जाती हैं जो किसी पर एतबार करते हुए उसके सुपुर्द की जाती हैं। इसमें इनफरादी और इज्तिमाई तमाम ज़िम्मेदारियाँ हैं। अब क्वेश्चन नंबर 3 है कि दरअसल अबारात का मफहूम बयान करें। इसमें अबारत नंबर अलिफ है, वला तकूनु कल्लज़ीना क़ालू समाअना वहुम ला यस्माऊन, और तुम उन लोगों की तरह ना बन जाओ जो कहते हैं कि हमने सुन लिया, हालांकि वो नहीं सुनते। अब इन आयात का क्या मफहूम बनता है। इस आयत मुबारका में मुसलमानों को मुखातब करके अल्लाह पाक ने फरमाया है कि वो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात दिल के कानों से सुनने और दिल की गहराइयों के साथ इन पर ईमान लाएं और पूरे खलूस के साथ इन पर अमल करें। इस आयत मुबारका में मुसलमानों को मुनाफिकीन के किरदार के बारे में बताया गया, यानी वला तकूनु कल्लज़ीना, यानी उन लोगों की तरह ना बन जाओ। अब वो लोग कौन है, मुनाफिकीन, यानी इस आयत मुबारका में मुनाफिकीन की तरफ इशारा करके फरमाया जा रहा है। यानी मुनाफिकीन क्या करते थे। मुनाफिकीन कहते थे कि हमने अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात सुन लिए, यानी ये लोग अहकामात सुनने का दावा तो करते थे, लेकिन सुनने के बाद इन पर यकीन और ईमान नहीं लाते थे। इसलिए इन अहकामात को सुनने के बाद इन पर अमल करने के बजाय क्या करते थे, नज़रअंदाज कर देते थे। दरअसल ये लोग सुनने और समझने की सलाहियत से महरूम है और इन खूबियों से आरी हैं, यानी वो खूबियाँ इनमें नहीं हैं जो इंसान को जानवरों से मुमताज़ करती हैं। अब बे आयत है, इसका वो क्या है, इन्ना शरल दवाबा इंदल्लाहि सुम्मुन अल बुकमुल लज़ी ला याकिलून, यानी इनमें शक नहीं कि अल्लाह के नज़दीक तमाम जानवरों से बदतर वो बहरे और गूंगे लोग हैं जो हक़ के बारे में कुछ नहीं समझते।
اب اس آیت مبارکہ میں انسان اور جانور کا فرق بتایا گیا، یعنی اللہ تعالیٰ نے انسان کو عقل اور شعور کی شکل میں ایک ایسی صلاحیت سے نوازا ہے جس سے وہ دیکھنے، سننے، سونگھنے، چکھنے اور چھونے وغیرہ جیسی صلاحیتوں کے ذریعے سے حاصل کردہ معلومات کو تجزیہ کر کے اور پھر اس سے نتائج اخذ کر سکتا ہے، ان نتائج کو اپنی زندگی میں استعمال کر سکتا ہے، اور وہ چیز جو دوسرے جانوروں کو نہیں دی گی وہ کیا ہے؟ سوچنے سمجھنے کی صلاحیت، یعنی یہ صلاحیت ہی انسان کو جانوروں سے ممتاز کرتی ہے اور اسے اشرف المخلوقات بناتی ہے۔ سورۃ انفال کی اس آیت مبارکہ میں کفار یا منافقین کے رویے کا بھی ذکر کیا گیا ہے کہ وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات کو سنتے تو ہیں لیکن سن کر ان پر عمل نہیں کرتے۔ ایسے لوگوں کا سننا بالکل جانوروں کے سننے کے مترادف ہے، بلکہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکام سن کر گونگے اور بہرے بنے رہنے والے یہ لوگ دراصل جانوروں سے بھی بدتر ہیں، کیونکہ وہ اللہ کی دی ہوئی صلاحیتوں کو صحیح طرح سے استعمال نہیں کرتے۔ اب اس کا نتیجہ کیا اخذ ہوتا ہے؟ یعنی صرف وہی لوگ اشرف المخلوقات کہلانے کے حقدار ہیں جو اللہ کی عطا کردہ صلاحیتوں کا بھرپور استعمال کرتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ اب جیم آیت ہے، وَأَعْلَمُوا إِنَّ اللَّهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ، اور جان رکھو کہ اللہ تعالیٰ انسان اور اس کے دل کے درمیان حائل ہے۔ اس آیت مبارکہ میں یہ بات بیان کی گئی ہے کہ انسان اپنے ارادے کا تو مالک ہے کہ وہ اپنی کوشش سے اپنے خیالات کا رخ جدھر چاہے موڑ لے، لیکن کسی ارادے سے باز رہنا، اس پر عمل پیرا ہونا انسان کے اپنے بس میں نہیں، بلکہ اس کا سارا دار و مدار اللہ تعالیٰ کی رضا اور منشا پر ہے۔ اللہ تعالیٰ انسان کے بہت قریب ہے اور انسان کا دل اللہ پاک کے قبضے میں ہے۔ انسان خواہ کتنا ہی طاقتور ہو، اگر اللہ کا حکم اس کے اور اس کے دل کے درمیان حائل ہو جائے تو کچھ بھی نہیں کر سکتا۔ نیکسٹ آیت ہے، وَأَتَّقُوا فِتْنَةَ لَا تُصِبَّنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً، اور اس فتنے سے ڈرو جو اگر برپا ہو گیا تو خاص طور پر صرف انہی لوگوں کو اپنی لپیٹ میں نہ لے گا جنہوں نے تم میں سے ظلم کیا ہے۔ اس کا مفہوم کیا ہے؟ یعنی فتنے کے بہت سے معنی ہیں۔ عام طور پر اس سے مراد ایسی برائی لی جاتی ہے جو کسی معاشرے میں پھیل کر عام ہو جاتی ہے، اور جب کوئی قوم اجتماعی طور پر اس برائی میں مبتلا ہو جاتی ہے اور پھر اللہ پاک کی طرف سے ان پر کوئی نہ کوئی عذاب مسلط ہو جاتا ہے۔ بیان کیا گیا ہے کہ اللہ پاک کی طرف سے اگر کسی قوم پر عذاب مسلط کر دیا جائے اور پھر اس قوم کے تمام افراد اس کا خمیازہ جو ہے اس کو بھگتنا پڑتا ہے۔ جیسے اگر یہ عذاب آتا تو لوگوں کی برائی کی وجہ سے ہے، لیکن اس قوم کے اندر جو لوگ پارسا نیک ہوتے ہیں، نیکی کی زندگی بسر کر رہے ہوتے ہیں، پارسائی کی زندگی بسر کر رہے ہوتے ہیں، وہ بھی اس عذاب میں دوسروں کے ساتھ ہی مبتلا ہو جاتے ہیں۔ نیکسٹ آیت ہے، وَعَالَمُوا إِنَّمَا أَمْوَالَكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ، اور جان لو کہ تمہارا مال اور اولاد فتنہ ہے، وَإِنَّ اللَّهَ عِندَ أَجْرٌ عَظِيمٌ، اور اللہ کے ہاں بہت بڑا ثواب ہے۔ اس آیت کا مفہوم یہ ہے کہ فتنہ آزمائش کے معنوں میں استعمال ہوا ہے، اور مال اور اولاد کو انسان کے لیے ایک بہت بڑی آزمائش قرار دیا گیا ہے۔ جیسے محض مجبور، یعنی مال اور اولاد کی محبت زندگی میں کئی موقعوں پر انسان کو محض مجبور بنا کر رکھ دیتی ہے، اس سے انسان بخیل اور بزدل ہو جاتا ہے اور نیکی کی راہ میں اس کے قدم ڈگمگا جاتے ہیں۔ مال کی محبت انسان کو دوسروں بلکہ بعض اوقات اپنی ذات پر خرچ کرنے سے بھی روک دیتی ہے۔ اسی طرح اولاد کی محبت بھی نیکی کی راہ میں انسان کے پاؤں کی زنجیر بن جاتی ہے، اور اولاد اس لحاظ سے بھی انسان کے لیے بہت بڑی آزمائش ہے کہ اس کی اچھی تربیت والدین کی بہت بڑی ذمہ داری ہے۔ بچوں کے صحیح خطوط پر تربیت کر کے انہیں اچھا مسلمان اور کامل انسان بنانا والدین کے لیے بہت بڑی آزمائش ہے، اور آخرت میں کام نہ آنا، یعنی مال اور اولاد کی محبت ایک طرف سے دنیا میں نیکی کی راہ اور انسان کے لیے رکاوٹ ہوتی ہے، دوسری طرف یہ قیامت کے روز بھی انسان کی کسی کام نہ آئے گی۔ اس لیے اس آیت مبارکہ میں مسلمانوں کو تنبیہ کی جا رہی ہے کہ وہ مال اور اولاد کی محبت میں اس طرح نہ ڈوب جائیں کہ باقی معاملات اور فرائض میں غفلت برتنے لگیں، اور ان کی خاطر ہر قسم کے جائز و ناجائز کام کرتے رہیں، اور آخرت میں نہ مال کام آئے گا اور نہ اولاد۔ اور اجر عظیم کا بھی ذکر ہے اس آیت میں کہ جو لوگ مال اور اولاد کی محبت کے فتنے سے بچ جائیں گے ان کے لیے اللہ پاک ان کے ہاں بہت بڑا اجر ہے، اور انسان کو اسی کے لیے کوشش کرنی چاہیے۔